بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین حضرات، آپ کی خدمت میں مہم سوال پیش کرنا ہے جو بہت زیادہ کیا جا رہا ہے۔ 40 کی مشی میں شرکت کے لیے ویکسین لگوانا، سوال جو حضرت آیت اللہ خامنئی رہبر انقلاب اسلامی سے کیا گیا ہے۔ سوال، چونکہ 40 پر جانے کے لیے ویکسین لگوانا لازمی قرار دیا گیا ہے، کیا ہم بارڈر سے گزرنے کے لیے جعلی سرٹیفکیٹ پیش کر سکتے ہیں؟ جواب، اس قسم کے امور میں متعلقہ قوانین و ضوابط معیار ہیں، اور کسی بھی صورت میں جعلی سرٹیفکیٹ پیش کرنا جائز نہیں ہے۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ تک ویڈیوز آتی رہیں اور احکام کے بارے میں معلومات ہوتی رہے۔